अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। तुम सब लोगों का एक ही जगह पर इकट्ठा होना कोई इत्तेफाक की बात नहीं है। ये पूरी प्लानिंग के साथ मैंने तुम्हें इकट्ठा किया है एक ही जगह पर, ताकि एक ही दफा पूरे खानदान को, तुम्हारी पूरी नस्ल को बर्बाद कर दूं, इस दुनिया से इनका सफाया कर दूं। आखिरी मर्तबा कलमा पढ़ लो। मैं फिर बोल रहा हूँ, ये अल्फाज हैं कातिलों के। ये वाकया सुनकर आपको लगेगा कि ये कोई पाकिस्तान की खबर नहीं सुना रही मैं आपको, ये किसी में आपको नोगो एरिया की खबर सुना रही हूँ। लेकिन अफसोस की बात यह है कि ये सूबा पंजाब का वाकया है। 4 डशकरे मर्द एक घर में घुसकर बारी बारी 3 खवातीन और एक बच्चे को गोलियों से छलनी करते हैं, फिर इनकी लाशों को घर में रखते हैं, पूरे घर को आग लगाते हैं ताकि ये लाशें दफनाने के काबिल न रहें, इनको भस्म कर दिया जाए। हैरानकुन बात यह है कि ये 4 कातिल जो कर रहे हैं, इनके पीछे मास्टर प्लानर एक ज़ईफ बूढ़ी औरत है। ये डशकरे कातिल कौन थे, किसके कहने पर ये कत्ल किए, ये दुश्मनी आखिर क्या थी, मास्टर प्लानर का किरदार कितना है और क्यों है, इस हवाले से पर्चा दर्ज हो चुका। आईजी पंजाब नोटिस ले चुकी। वकुआ है ये नारोवाल का, इलाका बनता है खुशहालगढ़, पुलिस स्टेशन लगता है जफरवान। 2021 में एक औरत जिसका नाम आलिया है, इसकी शादी हुई इकराम असलम उर्फ गुल्लू नामी शख्स के साथ। इकराम और आलिया की आपस में नहीं बन पाई। हर टाइम का झगड़ा, छोटी छोटी बातों पर लड़ना झगड़ना, मारना पीटना, तशद्दुद करना, धक्के देना, गालियां देना, ये इस आदमी का वतीरा बन चुका था। अब 3 साल से आलिया ये सह रही थी और अब उसकी भी बस हो चुकी थी। जब भी मारता था, आलिया चुपके से वालिदैन के पास आ जाती थी। ये शख्स आता था, मनाता था, ले जाता था। चूंकि ये नशा भी करता था तो दिमागी तवाजुन आउट ऑफ कंट्रोल था। इस मर्तबा आलिया जब नाराज होकर गई हमेशा की तरह, तो इकराम भी हमेशा की तरह मनाने इसके पीछे गया। इस मर्तबा आलिया ने कहा कि मैं अब सुलह नहीं करूंगी, मुझे तुम्हारे साथ वापस नहीं जाना। आलिया की फैमिली ये बोल रही थी कि जान छुड़ाओ इस आदमी से, इसका ये रोज का तमाशा बन चुका है। 2024 में यानी इसी साल में आलिया ने जो एक केस कर रखा था खुला का, वो कंप्लीट हुआ और आलिया की डिग्री हो गई, यानी खुला हो गई। इकराम के दिल में खुला के बाद ये आया कि मेरा घर जो तबाह हुआ, इसके पीछे आलिया के वालिदैन और इसकी बहन का हाथ है। इन्होंने आलिया को मेरे खिलाफ पट्टियां पढ़ाकर मेरा घर तबाह कर दिया। ये मैं आपको आलिया के रिश्तों के नाम बता रही हूँ। वालिदा का नाम है हाजिरा, वालिद का नाम है अब्दुल गनी, बहन का नाम है आसमा। अब आसमा शादीशुदा है, 2 बच्चों की माँ है। बेटे का नाम है अब्दुल्ला, 5 साल उम्र है। बेटी का नाम है खतीजा, 4 साल की ये बच्ची है। इकराम दिल ही दिल में ये सोचता है कि मैं इस पूरे खानदान को उड़ाऊंगा, मगर मसला एक है, उड़ाऊंगा एक ही जगह पर। अब आसमा चूंकि मैरिड है, शौहर का नाम है आबिद, वो अपने घर में आबिद के साथ अलग रहती है, शादीशुदा है। पीछे आ गई आलिया और उसके माँ बाप, वो अलग घर में रहते हैं, यानी आलिया माँ और बाप अलग घर में, आसमा आबिद और उसके बच्चे अलग घर में। एक टाइम पर मारूं तो मारूं कैसे, ये प्लानिंग चल रही है। प्लान बनाता है जहन में। 11 तारीख दोपहर 2:30 बजे ये वाकया पेश आता है। इकराम असलम उर्फ गुल्लू, इसका एक भाई मोहम्मद इमरान उर्फ मुन्ना एक बाइक पर सवार होते हैं। बिल्कुल साथ दूसरी बाइक है जिस पर इनके कजन आफताब और जुनेद सवार होते हैं। मैंने इस व्लॉग के आगाज में दशकरे कातिल लफ्ज इस्तेमाल किया। अब ये चारों डशकरे कातिल 2 बाइक्स के ऊपर सवार हुए। ये चारों, आसमा जो कि बड़ी साली लगती है, इसकी लगती थी, खुला हो चुकी,
اس کے گھر کے باہر جا کے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ 2:30 بجے آسما کے بچوں کو اسکول سے چھٹی ہوتی ہے، وہ رکشا کے اوپر اپنے گھر آتے ہیں، یعنی ان کا یہ معمول ہے کہ پک اینڈ ڈراپ رکشا دیتا ہے، اور پورے 2:30 بجے گھر کے دروازے کے باہر یہ دونوں بچے اترتے ہیں، عبداللہ اور ختیجہ۔ جیسے ہی بچے رکشے سے اترتے ہیں، رکشے والا چلا جاتا ہے، یہ چاروں ان دونوں بچوں کو اٹھا لیتے ہیں، زبردستی بائک پر بٹھاتے ہیں اور بائک کو کک مارتے ہیں رفو چکر۔ یہ سب ماں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی ہے۔ ماں نے نہ دائیں دیکھا نہ بائیں دیکھا، پیچھے پیچھے اندھا دھند بھاگنے لگی۔ صرف ماں نہیں، باپ بھی اندھا دھند بھاگنے لگا۔ اکرام اپنے بھائی اور 2 کزنز کے ساتھ ان دونوں بچوں کو لے کر آتا ہے اپنے سابقہ سسرال۔ پیچھے پیچھے ماں باپ بھی اسی جگہ پر آ جاتے ہیں، یعنی کہ سسرال۔ اکرام اپنے پلان میں کامیاب ہو گیا۔ میں نے آپ کو اس ویلاگ کے آغاز میں یہ بتایا تھا کہ اکرام یہ چاہتا تھا کہ میں پوری نسل کو، پورے خاندان کو برباد کر دوں، مگر ایک جگہ ایک مرتبہ۔ اب یہ سب اکٹھے ہو چکے تھے اس کی پلاننگ کے مطابق۔ کیسا ماسٹر پلانر ہے! بچے اٹھائے، ماں تو پیچھے بھاگے گی، ماں پیچھے بھاگی، باپ پیچھے بھاگا، پورے خاندان کو کیا ایک گھر میں اکٹھا، اور ساتھ ساتھ ڈائیلاگز کیا مار رہے ہیں: تم لوگوں کا یہاں پر اکٹھے ہونا کوئی اتفاق اور حادثہ نہیں ہے، یہ میرا پلان ہے، یہ بچے میں نے اٹھائے ہیں، میں ہی ان کا صفایا کروں گا۔ تم دونوں بھاگتے بھاگتے پیچھے آئے ہو میری مرضی کے مطابق، فرعون بنا ہوئے۔ یہ بچے اغوا کے لیے میں نے نہیں اٹھائے تھے، پوری نسل ختم کرنے کے لیے اٹھائے تھے، جو کہ میں اب کر کے دکھاؤں گا۔ اکرام، اس کا بھائی، 2 کزن اندھا دھند فائرنگ کرنے لگتے ہیں، جس کے نتیجے میں عالیہ گولیاں کھا کر مر جاتی ہے، یعنی اس کو گولیاں لگتی ہیں زمین پر ڈھیر۔ ہاجرہ بی بی، گولیاں لگتی ہیں زمین پر ڈھیر۔ اس کے بعد عالیہ کی بڑی بہن آسما، جس کے بچے اٹھائے تھے، اس کو بھی گولی ماری جاتی ہے زمین پر ڈھیر۔ ہاجرہ بی بی کی ایک بہن جو کہ بزرگ خاتون ہے، نام ہے اس کا سائمہ، وہ بھی گھر پر موجود ہوتی ہے، جو کہ اس قتل و غارت کی ہولی میں شدید زخمی ہوتی ہے۔ بہن کا ایک بیٹا عبداللہ، اسے بھی مار دیا جاتا ہے۔ عبداللہ صرف 5 سال کا بچہ ہے۔ لڑکوں سے ہوتی ہے نسل، مقصد تھا نسل ختم کرنا، اس لیے عبداللہ کو بھی گولی مار کر قتل کر دیا گیا۔ عبدالغنی شدید مضروبی کی حالت میں ہے، علاج چل رہا ہے۔ اس واقعے میں 3 خواتین، ماں اور 2 بیٹیاں جاں بحق ہوئی۔ 4 سالہ عبداللہ نواسا اللہ کو پیارا ہوا۔ اب قتل کر دیا، نسل ختم کر دی، ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں، ڈز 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 تھا، دوسرا ڈز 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 تھا۔ کیا وہ منٹس ہوں گے؟ زندگی کے آخری سانس اور آخری لمحے کس قدر خوف کے عالم میں اس خاندان نے گزارے ہوں گے۔ جب سب کو مار کے زمین پر گرا دیا تو بھی غصہ ٹھنڈا نہ ہوا۔ ان کے گھر میں گیس کا ایک سلنڈر پڑا ہوا تھا، اس سلنڈر کے ذریعے سے پورے گھر کو آگ لگا دی۔ دیکھتے ہی دیکھتے یہ آگ پورے گھر میں پھیل گئی، ہر چیز جلنے لگی، وہیں پر یہ لاشیں بھی موجود تھیں۔ آگ لگانے کا مقصد یہ تھا کہ ان لاشوں کو جلا دیا جائے، نہ ہوگی لاش، نہ ملے گی زمین میں جگہ، نہ دفن کیا جائے گا، یہیں پر جلا کر بھسم کیا۔ اکرام اسلم جو کہ مرکزی ملزم ہے، اینڈ پر اس نے اپنا گلا بھی کاٹ لیا۔ پیچھے 3 ملزم بچے، کیونکہ یہ 4 لوگ آئے تھے 2 بائکس کے اوپر۔ یہ تینوں پیچھے والے تینوں بکیا موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ اس وقوعہ کی خبر جنگل میں آگ کی طرح پھیلی پورے پنجاب میں۔ فوراً سے ایک FIR درج کی گئی۔ مقتولہ آسما کا شوہر عابد اس کیس کا مدعی بنتا ہے۔ ٹوٹل 4 نامزد ملزمان ہیں: اکرام، عمران، جنید، آفتاب، اور 3 نامعلوم بھی ڈالے گئے ہیں۔ پولیس رپورٹ میرے پاس آ چکی۔ رپورٹ یہ بتاتی ہے، پڑھا جا سکتا ہے،
خلا کے رنج نے یہ سب کروایا انتقاماً۔ FIR جو درج ہوئی اس کے مطابق ملزم اکرام کی والدہ ناہید بی بی ہے، جس کی ایما پر یہ سب کچھ ہوا، اور اسی کی ایما پر بچوں نے یہ خون کی ہولی کھیلی۔ جیسے ہی FIR درج ہوئی تو پولیس کرتی ہے تفتیش کا آغاز۔ تو تفتیش کا آغاز ہو چکا۔ IG پنجاب نے اس خبر کا نوٹس لیا اور یہ کہا کہ مجھے ملزمان کو گرفتار کر کے رپورٹ کیا جائے۔ کرنے والے کر چکے، قاتل بھاگ چکے۔ پولیس کرتی ہے تفتیش کا آغاز۔ دیکھنا یہ ہے یہ کیس پولیس کب اور کتنے دنوں میں ٹریس کرنے کے بعد IG صاحب کو سب اچھا کی رپورٹ جمع کرواتی ہے اور ان ملزمان کو گرفتار کرتی ہے۔ اس کیس کے حوالے سے جو اپڈیٹس آئیں گی میں ضرور آپ کو ساتھ ساتھ بتاؤں گی۔